अस्सलाम वालेकुम जी। खबर ये है जी कि हमारे बचपन जवानी में ना इंडिया और पाकिस्तान के बड़े मैच होते थे हॉकी के। और उसमें जब कोई एक या दो या तीन गोलों की बर्तरी हासिल कर लेती थी इंडिया या पाकिस्तान में से कोई भी, तो जो जीतने वाली टीम है ना वो वक्त ज़ाया करने शुरू कर देती थी कि एक तो गेंद अपने पास रहे और दूसरा पीछे पीछे भागता रहे, वक्त ज़ाया होता रहे और इसी तरीके से मैच निकल जाए। वो अटैक नहीं करते थे। अच्छा, जो जो हारने वाली टीम होती थी वो कहती थी किसी तरीके से गेंद हमारे हाथ आए, हम जो उनसे ना अपना गोल में डाल दें, गोल बनाएं। और ये सारा चलता था। अब पाकिस्तानियों के पास आ जाती थी ना, यानी कि पाकिस्तान ने दो तीन गोलों की बर्तरी हासिल कर ली। अब इंडियन कह रहे हैं किसी तरीके से बॉल हमारे हाथ में है, तो ये जनाब वो होता था शमीउल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से समीउल्लाह, समीउल्लाह से शहबाज सीनियर, शहबाज सीनियर से शहबाज जूनियर। और भी होते थे, अख्तर रसूल के पास आ जाती थी तो वो जनाब लेके भाग पड़ते थे। अच्छा, वो इस तरीके से ये सारे जन थे ना, बड़े खिलाड़ी थे, नाम भी भूल गए अब तो ये लेके भागते थे और नचाते रहते थे। इंडिया वाले जो थे ना खूब नाचते रहते थे। अच्छा, कहीं ऐसा हो गया कि जनाब इंडिया वालों ने दो तीन गोलों की बर्तरी हासिल कर ली। अब वो जनाब अपना फर्नांडस भी होता था उसके अंदर और एक डुमडुम होता था। ये लेके भाग पड़ते थे। अब पाकिस्तानी जो थे ना पीछे खैरातियों की तरह से भाग रहे होते थे, तो हमारे जो थे ना दिल पे छुरियां चल जाती थी कि यार ये क्या हो रहा है, तुम खेलने आए हो ये गेंद को लेके भाग रहे हो। वो इधर मैं पास दे देता था, वो उधर पास दे देता था, पाकिस्तानी पीछे भाग रहे हैं। अब हम एंजॉय करते हो, उस वक्त में बड़ा गुस्सा आता था इंडियंस के ऊपर ना। तो वक्त ज़ाया करना मकसद होता था। इस वक्त में अगर आप देखें ना, अच्छा वो फर्नांडिस के बाद ना इंडिया का एक होता था, वो उसको कोने में खड़ा कर देते थे, वो होता था डुमडुम। तो डुमडुम के पास जैसी बॉल जाती थी ना तो वो ऐसे कोने में देखता था जो बिल्कुल सुनसान हो, जहाँ कोई बंदा ना परिंदा हो, वो वहाँ पे लंबी हिट मारता था। तो जोर से जनजाना वो कमेंटेटर कहता था और डुम डुम की लंबी हिट, और जनाब वो बाउंड्री लाइन क्रॉस कर गई। उधर फिर आराम आराम से इंडियंस चलते हुए जा रहे हैं, पाकिस्तानी भाग के पहुंच जाते थे कि वो इंडियंस आए तो हम गेम शुरू करें। ये भी आराम आराम से पान खाते हुए जो होते ना पहुंच जाते थे इंडियन, फिर वो जनाब गेम शुरू होती थी। अच्छा, मकसद ये होता था कि एक दो मिनट ज़ाया हो जाए, वक्त ज़ाया करना मकसद होता था। इस वक्त में पाकिस्तान की सियासत में ना यही हो रहा है। वो चढ़ा हुआ है जनाब जीटी रोड पे। अच्छा, उसके पास जो पत्ते हैं ना वो सबको पत्ते पता है, यानी कि वो एजाज सैयद को पता है उन पत्तों का, तो मिनिस्टर्स को और एजेंसियों को नहीं पता होगा कि वो पत्ते कौन से हैं उसके हाथ में। वो किस तरीके से मुतनाज़ा बनाएगा, किस अफसर को उसने टारगेट किया हुआ है। तो ये सारे जो है ना, वो शहबाज शरीफ साहब चले जी, वो शर्मुल शेख से वहाँ से लंदन जहाज़ मोड़ लिया, इससे पहले ये था न्यूज़ बन गई, वहाँ पे बैठ गया, रात को तबीयत ख़राब हो गई, फिर वो जनाब घर चले गए, आराम शुरू कर दिया। इधर राणा साहब ने जनाब अपना चेकअप शुरू करवा दिया, वो जनाब अस्पताल में लेट गए, ओ मर गया मर गया। यूथियों के ऊपर देखो कि वो कह रहे हैं कि बस आखिरी नफ्स चल रही है और बिल्कुल किसी भी टाइम में जो है ना नफ्स बंद होने वाली। हालांकि रूटीन का चेकअप कराने, अल्लाह सेहत दे, किसी के ऊपर भी बुरा वक्त आ सकता है कभी भी, ये नहीं कहनी चाहिए, लेकिन मतलब सूरत हाल देखिए आप। तो वो अपने जनाब नशे में है। अच्छा, फिर ऊपर से कुछ जलती पे तेल, हालांकि मौजू से हट गया। कल जो 25 के 30 हज़ार डॉलर का जो सा ना वो हर्जाना हो गया उसको, शहबाज शरीफ साहब को, क्योंकि उन्होंने वो कोर्ट का वक्त ज़ाया किया है, जो हालांकि केस का उससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो वो पाकिस्तान की तरह की कोर्ट्स नहीं है, वो थोड़ा सा अपना ना हर हिसाब लेके चलती हैं। तो उन्होंने डिसाइड करना भी होता है। पाकिस्तान में तो अनलिमिटेड होता है ना, अनलिमिटेड नहीं होता, वहाँ पे टाइम बड़ा लगता है लेकिन अनलिमिटेड नहीं होता। बहरहाल, तो ये डुमडुम की लंबी जो हिट जो उनसी है ना, ये चला रहे हैं शहबाज शरीफ साहब, इधर जाओ उधर राणा सनाउल्लाह चले गए, ये सब कुछ। वजह ये है कि जो दूसरा एक्टर है ना वो बहुत ही बड़ा जो है ना कमाल किया हुआ है, और है भी वो नशे के अंदर। नशे का मसला ये है कि हमारे बचपन में ना वो जो जहाँ पे हम रहते थे, तो वहाँ पे कुछ लोग थे, वो देसी शराब पीते थे, हम उसको कुप्पी कहते थे। तो कुप्पी पीते थे, तो कुप्पी होती बड़ी जहरीली है।
اچھا وہ بھٹی کا بھی حساب کتاب ہوتا تھا، کبھی بہت تیز نشہ آ جاتا تھا اس میں، کبھی نارمل ہی ہوتا تھا، کبھی مزہ ہی ان کا خراب ہو جاتا تھا۔ تو کیا کہتے ہیں، بعض ٹائم ایسا ہوتا تھا کہ بہت تیز آ جاتی تھی نا، تو وہ پی کے تو ٹن ہوئے ہوتے تھے، تو ان کو خوب جناب ہوا شوا لگتی تھی، تو چوک میں آ جاتے تھے۔ تو جب وہ چوک میں آ جاتے تھے سڑک کے اوپر، تو وہاں پولیس بھی آ جاتی تھی۔ جب پولیس آ جاتی تھی تو وہ کہتے تھے تہاڈی ایسی دیتے جی پولیس والے، تہاڈیاں پینٹاں لا دیں گے، پتلونا لا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ پکڑ لیتے تھے۔ اچھا وہ پھر پولیس والے جو ہے نا وائرلیس کیا کرتے تھے، وائرلیس سے وہ گاڑی آتی تھی، گاڑی آنے میں ٹائم لگتا تھا، یہ ہوتے تھے اپنا گشت والے، لمبی لمبی بندوقیں ہوتی تھیں ان کے پاس۔ تو بہرحال وہ پکڑے ہوئے ہوتے تھے۔ اچھا وہ ان کو گھسیٹتے بھی نہیں تھے اس لیے، اور گالیاں پڑ رہی ہوتی تھی پولیس والوں کو، ان کو پتہ تھا 1 گھنٹے 2 کی بات ہے، یہ جب اترے گی نا، تو اترنے کے بعد کا بھی سین مزیدار ہوتا، ساتھ ہی جناب جیسی اترتی تھی وہ کہتے اوئے او تو اچھا تو ہے او او سرکار غلطی ہو گئی سرکار میں تھانوں پچھاڑیا نہیں سی سرکار۔ اچھا پھر وہ اس کے بعد آہستہ آہستہ جو ہے نا لیٹ جاتے تھے بیچارے، خوب جو تھا نا ان کا جہاز بالکل زمین کے ساتھ آگے لگ جاتے تھے۔ تو بہرحال یہ ایک مطلب ایکسٹرا بات آ گئی۔ پاکستان کے اندر جو ہے نا سیاست ابھی جو ہے نا ڈوم ڈوم کی لمبی ہٹ چل رہی ہے، کیونکہ وہ جہاز جو ہے نا وہ پتہ نہیں ہے، اس کو نا آسرے دکھا رہے ہیں، ملاقات کر رہے ہیں، اچھا آ رہے ہیں، بلا رہے ہیں ٹائم نکلنے، تو اس کی دماغ میں نا ایک چیز فٹ ہوئی ہوئی ہے، وہ فٹ یہ ہوئی ہوئی ہے کہ میں اپنا آرمی چیف لگا لوں گا جس سے میرا سودا طے ہے، اور جیسے ہی وہ لگے گا تو سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ حالانکہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا، اگر وہ شخص آ بھی جائے نا، وہ شخص روتا ہے اپنی قسمت کو، کیونکہ وہ جو کچھ اس کا ماضی ہے نا آج سے 4 6 سال پہلے کا، وہ ایک ڈپارٹمنٹ کا ڈسیجن تھا، اس کے اوپر اس نے بہترین عمل کیا۔ اب اس کے بعد جناب اس کے زیادہ تعلق بن گیا، وہ اگلا کبھی واٹس اپ کر تو کبھی کچھ کر، جیسے وہ ہوتا ہے نا سچی محبت ہو جاتی ہے، تو وہ پھر دوسرا جو اس کا ہوتا ہے نا ماہی، وہ چھوڑتا نہیں، تو وہ حساب ہوتا ہے۔ اب اگر وہ آ بھی جائے نا، وہ اپنے ڈپارٹمنٹ کے لیے ہی سب کچھ کرے گا، وہ نہیں کرے گا عمران خان کے لیے، لیکن اس شخص کو جو ہے نا پیچھے سے چک دی ہوئی ہے، اس لیے کہ پاکستان کا بیڑا گرک اس طرح سے ہونا ہے، کچھ اس کی سیاست اس جگہ پہ چلی گئی ہے کہ وہ سموتھ ہوگا نا تو پکڑا جائے گا، اس کو پتہ ہے میں نے اتنے پنگے لے لیے ہیں، اتنے معاملات لے لیے ہیں کہ میں نارمل رہ ہی نہیں سکتا، میں زندہ رہوں گا صرف اس صورت میں کہ میں نے ایک جو ہے نا طوفان اٹھا کے رکھنا، تب میں زندہ رہوں گا، ورنہ مجھے پکڑ کے اندر ماریں گے اور کیس ہوں گے اور مجھے چھوڑے گا کوئی نہیں۔ اور یہ بات بالکل درست ہے، اس نے حالات کو وہاں تک پہنچایا ہے، اور غلطی سے یا حالات واقعات پہ، اور کچھ وہ مزاجن بھی ایسا ہے کہ جی میں فائٹر ہوں۔ اچھا وہ 70 سال کا کیک کاٹ کے خود کھا کے، اور کسی کو نہ پوچھا اس شخص نے، لیکن وہ آج بھی اپنے دماغ کے اندر جو ہے نا وہ 17 18 سال سے زیادہ نہیں عمر رکھتا، اس کی سوچ، اس کا معیار، اس کے طریقہ کار، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کے شوق، سب جو ہے نا وہی ہے، 17 18 سال کا، یا وہ اپنے آپ کو ٹین ایج میں ہی رکھتا ہے، یہ اس کی خوبی ہے۔ تو بہرحال ٹن چل رہی ہے، ٹن ٹن چل رہا ہے، لیکن پاکستان کے اندر اس وقت میں وہ ڈوم ڈوم کی لمبی ہٹ چل رہی ہے، شہباز شریف صاحب آ رہے ہیں جا رہے ہیں، جو کچھ بھی ہونا نا اب وہ اس مہینے کے بعد، نومبر کے بعد ہونا، دسمبر میں پتہ لگے گا کہ نیا بندہ آتا ہے، وہ واقعی میں یہ بات ثابت کرتا ہے، اس کا عمل ثابت کرے گا کہ وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں۔ اور یہ بڑی بدقسمتی ہے پاکستان کی کہ پورا ادارہ جو ہے نا وہ ایک بندے کی بادشاہت کے اوپر بیٹھ گیا، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے، اور پاکستان کے قانون کو، آئین کو انہوں نے اتنا یرغمال بنا لیا ہے کہ کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ بدقسمتی ہے پاکستان کی، میں کچھ شوق سے نہیں کہہ رہا، لیکن جو سیاستدان ہے مجبور ہوتا ہے، وہ راستہ نکالنا جانتا ہے اور نکالتا ہے، تو وہ راستہ اسی طرح سے نکال رہے ہیں کہ انہی حالات کے اندر سے کوئی نیا راستہ نکلے گا۔ تو شہباز شریف صاحب کی جو ہے نا وہ ہٹ لمبی چل رہی ہے، ڈم ڈم کی لمبی ہٹ، وہ جو انڈین ایک چٹیا والا ہوتا تھا، جو وہ بیچارہ کونے میں کھڑا ہوتا تھا، جب اس کے پاس گیند جاتی تھی نا وہ ایسے کونے میں پھینکتا تھا، باؤنڈری کراس کر جاتی تھی۔ تو ابھی شہباز شریف صاحب جناب اپنا چیک اپ کروائیں گے، یا بخار اترے گا تو وہ آ جائیں گے، یا آ رہے ہوں گے یا پہنچ گئے ہوں گے، تو وقت ضائع کیے جا رہا ہے۔
باقی جتنی میٹنگز ہو رہی ہیں نا میاں نواز شریف سے، میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، معلومات کی بنیاد پہ بھی میں کہہ رہا ہوں کہ تمام یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اگلے مہینے سے جو سٹوریز شروع ہوں گی، جو ڈار صاحب جو سٹیپس لیے ہوئے ہیں اس کو جو ذرا اوپن کرنا شروع کریں گے تو وہ اگلے ماہ سے ہوں گے، اور اگر جو خدا نہ خواستہ یہ شرارتیں وہیں پہ کھڑی رہیں تو پھر ہو سکتا ہے کہ پیچھے ہٹ جائیں، اور اگر جو زیادہ ہوئیں تو یہ معاملہ الیکشن کی طرف بھی چلا جاتا ہے، اور الیکشن میں پی ایم ایل این کو 100% شکست ہوگی جو یہ حالات ہے. تو علل اعلان جو انسان میاں نواز شریف اور مریم نواز شریف اور باقی سارے شہباز شریف صاحب کو بالکل کہا جائے گا چپ ہو جو، اور علل اعلان کہا جائے گا کہ ہم نے اس ملک کے لیے اپنی سیاست تباہ کر کے رکھ لی، لیکن اب قصوروار جو انسان ہے وہ کون ہے یہ ساری قوم کو پتہ ہے. تو سال کے بعد جو انسان پی ایم ایل این کی سیاست پھر عروج پر ہوگی، لیکن پاکستان کس جگہ پہ ہو، جہاں پر بھی ہوگا اس کی ٹوٹل ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہی ہوگی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.